किताब मुकद्दस में से मुकद्दस पौलुस रसूल का खत फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 5वीं आयत तक खुदावंद के पाक कलाम में से हम तलावत करेंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल का खत फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 5वीं आयत तक खुदावंद के कलाम में से तलावत करेंगे। खुदावंद के कलाम में से, बस अगर कुछ तसल्ली मसीह में और मोहब्बत की दिल जमी और रूह की शराकत और रहम दिली दर्दमंदी है, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, एक जान हो, एक ही ख्याल रखो, तफरके और बेजा फकर के बाइस कुछ ना करो, बल्कि फरोतनी से एक दूसरे को अपने से बेहतर समझे, हर एक अपने ही अहवाल पर नहीं बल्कि हर एक दूसरों के अहवाल पर भी नजर रखें। वैसा ही मजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा जाना सुना जाना हम सबों के लिए बायस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। जमात बैठ जाए। यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी सलामती हो। जरा जोर से बोलिए हालेलुया। हालेलुया। क्या हम सब कलाम को सुनने के लिए राजी हैं? यस। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, यसाया नबी की किताब पहला बाब उसकी 18वीं 19वीं 20वीं आयत पढ़ें। वहां पर लिखा है, अगर तुम राजी और फरमाबरदार हो तो जमीन के अच्छे अच्छे क्या खाओगे? कौन से फल? अच्छे अच्छे क्या खाओगे? लेकिन कब? जब हम राजी होंगे और फरमाबरदार होंगे। हर शख्स अच्छे से अच्छा फल खाना चाहता है। कोई बुरा फल, कोई गला हुआ फल, कोई सड़ा हुआ फल, कोई मुरझाया हुआ फल कोई खाना पसंद करता है? हर शख्स की यही ख्वाहिश होती है कि मैं अच्छे से अच्छा फल, बोलिए ज़रा, हेलो, अच्छे से अच्छा फल खाऊं। तो बाइबल बयान करती है कि अगर मैंने आपने अच्छे से अच्छा फल खाना है तो 2 काम मुझे और आपको करने होंगे। कितने काम? अगर तुम राजी और फरमाबरदार, कितनी बातें होगी? नंबर 1 पर राजी और फरमाबरदार, तो जमीन के अच्छे अच्छे फल कब खाएंगे? जब हम क्या होंगे और क्या होंगे? जब ये दोनों क्वालिटीज, जब ये दोनों बातें मेरे अंदर आपके अंदर आ जाएंगी तो हम जमीन के अच्छे अच्छे क्या खाएंगे? बोलो आमीन। ये दुनियावी फल तो खाएंगे, लेकिन और फल जो खुदा ने अपने कलाम में हमारे लिए रखे हैं, खुदा वो भी हमें खाने को देगा। बोलो आमीन। हालेलुया। सो किसी को याद है कि हमने मंडे सर्विस में अब तक क्या सीख लिया है? किसको याद है? पीछे कोई बताएगा। मंडे सर्विस चल रही है, ये मंडे सर्विस ही है ना? जरा जवाब दें। तो हमने पीछे अब तक क्या सीख लिया? कुछ याद है? जरा बुलंद आवाज से बेटी, शाबाश। भाई, हमने ये सीखा था कि यीशु मसीह कहते हैं कि जो कोई मुझसे पहले है वो कमजोर हो जाता है। ऐ मेरी जान खुदा को और इसी किसी ने बदलू परमेश्वर। ये उससे पीछे हुआ था, इसके बाद एक और पैगाम दिया है, ऐ मेरी जान खुदावंद को और उसके कदूस नाम को मुबारक है, उसकी किसी नेमत को फरामोश। इससे पीछे ये पैगाम हुआ था। कौन सा? इससे पहले हुआ था ये चोर। ये वाला, ये मंगल को हुआ ना, लेकिन मंडे की हम बात कर रहे हैं। मंडे वाले दिन जो पैगाम हुआ था, मैंने वो पूछा है, तो वो यही हुआ है कि ऐ मेरी जान खुदा को। तो हमने देखा कौन खुदा को मुबारक कह रहा था? किसी को याद है? बहन बताएगी। बहन आजिया बताएगी। नहीं याद? एक अंधा फकीर तमाई का बेटा बड़ तमाई राह के किनारे में बैठा हुआ है और यीशु उसके पास से गुजरता है और वो यीशु को जोर जोर से पुकारता है। सीखा था? याद आया? यही सीखा था। जोर जोर से पुकारता है, ऐ इब्ने दाऊद मुझ पर क्या कर। तो वो क्या कर रहा था? वो अपनी जान से खुदावंद को मुबारक कह रहा था।
بولو آمین. آمین. تو یہ ہم نے پچھلا پیغام سیکھا تھا. آج ایک اور نئے پیغام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ایک نئی بات خدا کے پاک کلام میں سے ہم سیکھنے جا رہے ہیں. بائبل مقدس میں سے جب بھی ہم کوئی بات پڑھتے ہیں، کوئی آیت پڑھتے ہیں، تو وہ آیت ہمیں ہر دفعہ ایک نیا مکاشفہ دیتی ہے. ایک ہی آیت کو اگر آپ بار بار پڑھیں گے، آج بھی وہی آیت پڑھیں، کل بھی وہی آیت پڑھیں، اچھا جو پڑھتے ہیں وہ ہر دفعہ ایک نئی بات سیکھنے کو ملے گی. ہر دفعہ ایک نئی بات سیکھنے کو ملتی ہے. اچھا ویسے مجھے بتائیے، یہاں پر کتنے لوگ، جتنے عزیز یہاں پہ بیٹھے ہیں، کیا ہم سب یسوع مسیح سے پیار کرتے ہیں؟ کیا ہم سب یسوع سے پیار کرتے ہیں؟ ہلیلویا. تو میں نے بتایا تھا کہ جو شخص یسوع سے پیار کرتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے؟ وہ بہرا، گونگا، بلکہ اس کی توجہ خدا کی باتوں کی طرف ہوتی ہے، آمین. یسوع مسیح کے کلام کی طرف ہوتی ہے. یس. لیکن جو کلام کو غور سے نہیں سنتا وہ قطعاً یسوع سے محبت نہیں کرتا. اب آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کلام کو سنتے ہیں. اگر آپ ایمان کے کانوں سے کلام کو سنیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ خدا سے محبت کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کلام کو غور سے نہیں سنیں گے تو اٹس مین کہ آپ خداوند یسوع مسیح سے محبت، کیونکہ جس سے محبت ہوتی ہے اس کی بات بڑی توجہ سے سنی جاتی ہے. تو ہمیں یسوع سے کیا ہے؟ محبت ہے. کس کس کو ہے یسوع سے محبت؟ ذرا جواب دیں ذرا. ہلیلویا. ہم سب کو یسوع سے محبت ہے، یس. کیونکہ اس نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی. ہماری محبت بعد میں ہے، پہلے خدا نے دنیا سے محبت کی ہے. بولو آمین. آمین. آئیے ہم آج کے عنوان کی طرف. آج جو خدا نے ہمارے لیے خوراک رکھی ہے، کلام کی خوراک، روح کی خوراک رکھی ہے، آئیے آج ہم اس کی طرف بڑھتے ہیں. کتنے لوگ آج کی خوراک کو لینا چاہتے ہیں؟ روح کی خوراک کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ آمین. بولیے آمین. آمین. جے ہو یسوع کی. آئیے ہم حوالے کی طرف بڑھتے ہیں. ہم نے فلپیوں کے خط کی 5 آیات پڑھی ہیں دوسرے باب کی. ہمارا ایک آیت ٹارگٹ ہوگی، ایک ہماری مرکزی آیت ہوگی، ہم اس کو لے کر آگے سیکھیں گے. اور مرکزی آیت ہوگی آیت نمبر 5. پڑھیے بیٹی، کیا لکھا ہے 5ویں آیت میں؟ ایک آیت ہے، ہم سب کو غور سے پہلے سننا ہے اور پھر بیٹی فضیلت ہمارے آگے پڑھے گی، پھر ہم سب کلام کو پیچھے پڑھیں گے. پڑھیے بیٹی کیا لکھا ہے؟ 5ویں آیت پہلے سنیں گے پھر پڑھیں گے. ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. آمین. بولیے آمین. آمین. اب ہم سب اس آیت کو پڑھیں گے. پڑھیے بہن بیٹی. ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. کوئی اس آیت کو زبانی بول سکتا ہے؟ بہن اکسلوں میں بتائے گی. ہلیلویا. بزرگ آپ کو آیت یاد ہوگی، بولیے ذرا. جڑی ہون پڑی ہے بھول گئی بھائی خالد، آپ کو کچھ یاد ہوا ہے؟ ایک آیت ہم نے ابھی پڑھی ہے. اچھا اسے پھر دوبارہ سب مل کر پڑھیں گے. شاباش، پڑھیں گے. مائی میبل ذرا غور سے سنے گا. پڑھیے بہن. ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. یعنی کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا. کہاں سے پڑھا ہم نے؟ بائبل سے پڑھا. ہم کس کو مانتے ہیں؟ بائبل کو مانتے ہیں. ہم کلام کو مانتے ہیں. اور کلام میں ہم نے کیا پڑھا؟ کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کس کا تھا؟ مسیح یسوع کا تھا. مائی بیبل ہم نے کیا پڑھا؟ ہمیں ایسا مزاج رکھنا ہے جیسے میرے اور آپ کے یسوع مسیح کا تھا. آمین. بولو آمین. آمین. یہی ہمارا ٹاپک ہے، اسی پر ہم نے آج بات کرنی ہے. اب آیت تو ہم نے پڑھ لی کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا. کیا رکھو؟ کیا رکھو؟ مزاج کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مزاج کسے کہتے ہیں بہن سکینہ؟ ویسا ہی مزاج رکھو
جیسا مسیح یسوع کا تھا. مزاج کسے کہتے ہیں؟ مزاج کیا چیز ہوتی ہے؟ مزاج کا مطلب ہوتا ہے رویہ. رویہ تو کس کی طرح ہونا چاہیے؟ اس کو یاد رکھنا. ہم مزاج کو سیکھنے جا رہے ہیں. کس کو سیکھنے جا رہے ہیں؟ مزاج. مزاج کیا ہو رہا ہے؟ مزاج کا مطلب ہوتا ہے رویہ. یہ جو سامنے کھڑا پاسٹر آپ کو بائبل سکھا رہا ہے، اس کا رویہ کیسا ہے؟ آپ جو کلام کو سن رہی ہیں، آپ کا رویہ، آپ کا مزاج کیسا ہے؟ مزاج مطلب، زور سے بولیے، مزاج کا مطلب رویہ. بھی اندر رویہ کیا ہو جائے. تو بائبل ہمیں کیا کہتی ہے؟ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ سارے بولو، ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے. یہ یاد رکھنا، کیونکہ ہم نے آگے جا کے گھروں میں بھی اپنے اپنے بتانا ہے. بولو آمین. ویسا ہی رویہ رکھو جیسا مسیح یسوع کا. یہ کن کو کہا جا رہا ہے؟ زور سے بولیے ذرا. کوئی کہہ رہا ہے مجھے کہا جا رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے ہمیں کہا جا رہا ہے. یہ کس کو کہا جا رہا ہے آج؟ مجھے کہا جا رہا ہے. مجھے کہا جا رہا ہے. جی مجھے کہا رہا ہے. ویسا ہی مزاج رکھو، ویسا ہی رویہ رکھو جیسا یسوع مسیح کا تھا. تو یہ بات کس کو کہی جا رہی ہے؟ اپنے لیے کہیے، مجھے کہی جا رہی ہے. بائبل کس کے لیے کہی جا رہی ہے؟ آج یہ کلام کس کے لیے کھلا ہے؟ کہیے ذرا، آپ کو اچھا لگے گا. آج یہ کلام کس کے لیے کھلا ہے؟ تو کھلا، جب کلام کھل گیا ہے تو اس کلام میں سے ہم نے کیا پڑھا ہے؟ میرے لیے کیا نکلا کہ میں نے مزاج کیسا رکھنا ہے. مزاج کا مطلب کیا ہے؟ میرا رویہ کیسا ہونا چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یسوع مسیح کا رویہ کیسا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی شاباش بتانا شروع کر. یسوع مسیح کا رویہ کیسا تھا؟ بہن سکے بہت اچھا تھا. بہت اچھا تھا. سب سے حلیم تھا، پیار کرنے والا تھا. سب سے پیار کرنے والا تھا. سب سے پیار کرنے والا تھا. وہ ہمیشہ سچ بولتے تھے. یسوع مسیح کا کیا ہے رویہ؟ بہن تعلیم دیتے تھے، تمثیلوں میں دیتے تھے. ان کا رویہ معاف کرتے تھے. ان کے رویے میں معافی تھی. بزرگ یسوع مسیح کا رویہ کیسا تھا؟ کیسا تھا جی آپ بتائیں. پیار محبت کرتے. بہن آ جائے. یسوع مسیح کیسے تھے؟ ہاں بہت اچھے تھے. ان کا رویہ کیسا تھا؟ بھائی ناصر، یسوع مسیح کا رویہ آپ کے مطابق کیسا تھا؟ نصیحت دیتا تھا. یسوع مسیح کیا دیتا تھا؟ معاف کرتا تھا، پیار کرتا تھا. ہاں تعلیم دیتا تھا، تمثیلوں میں تعلیم دیتا تھا. یسوع سچ بولتا تھا. یہ ساری باتیں یسوع کے کس میں آتی ہیں؟ بھائی خالد، یہ ساری باتیں کس میں آتی ہیں؟ یسوع مسیح کے رویے میں آتی ہیں. یسوع مسیح کا رویہ کیسا تھا؟ بائبل اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ سیکھنا چاہتے ہیں؟ ہیلو، بائبل اس کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ یسوع کیسا تھا؟ کون کون سیکھنا چاہتا ہے؟ ہلیلویا. آئیے بڑھتے ہیں. آئیے کلام میں سے پڑھتے ہیں. میرے ساتھ حوالہ نکالیے. مقدس پطرس رسول کا پہلا خط نکالیے، دوسرا باب، اس کی 23ویں آیت سے پڑھیں گے. پطرس کا عام خط پہلا خط ہے، اور اس کا دوسرا باب، اور اس کی ہم 23ویں آیت سے پڑھیں گے. 22ویں آیت سے پڑھیے. پڑھیے بیٹی، کیا لکھا ہے؟ ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں؟ کہ یسوع کا رویہ. زور سے بولیے. ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں بیٹی حبشہ؟ یسوع کا رویہ. تو آج آیت ہمارے لیے کیا ہے؟ کہ ویسا ہی مزاج رکھو، یعنی ویسا ہی رویہ رکھو جیسا یسوع مسیح کا. تو یسوع کا رویہ کیسا تھا، ہم یہ بائبل میں سے سیکھنے جا رہے ہیں. کون کون سیکھنا چاہتا ہے؟ نیند تو نہیں آ رہی کسی کو؟ سیکھنا چاہتے ہیں؟ یسوع کے بارے میں تعلیم لینا چاہتے ہیں؟ یسوع کے بارے میں سننا چاہتے ہیں؟ تو کان کھول کے سنیے گا. ہیلیلویا. دل کی ڈائری کو کھول لیجئے گا، اور اس دل پر یہ باتیں لکھنی ہے کہ یسوع ہمارا کیسا تھا. یسوع ہمارا یسوع کیسا تھا. ہم سب نے اپنا اپنا جواب دیا، لیکن اب ہم نے بائبل سے جواب لینا ہے کہ یسوع ہمارا. بائبل یسوع مسیح کو کیسے ڈیفائن کرتی ہے؟
بولو آمین. یسوع مسیح کیسے تھے؟ یسوع کا رویہ کیسا تھا؟ یسوع کے رویے میں کیا باتیں تھیں؟ ہم بائبل سے پڑھنے جا رہے ہیں. سننے کے لیے تیار ہیں؟ کتنے لوگ تیار ہیں؟ پریز دا لارڈ. آئیے بڑھتے ہیں. یسوع کے رویے کو پڑھیے. بیٹی کیا لکھا ہے؟ نہ اس نے گناہ کیا. کس نے؟ یہ یسوع کی بات ہو رہی ہے. یسوع کا رویہ کیسا تھا؟ یسوع کے رویے میں گناہ. زور سے بول رہے ہیں بیٹی. یسوع کے رویے میں گناہ نہیں تھا. یعنی کہ یسوع گناہ سے پاک تھا. تو ہمارا مزاج کس کی طرح ہونا چاہیے؟ تو مسیح کا رویہ کیسا تھا؟ اس میں گناہ. تو مزاج میرا کس کے ساتھ ملنا چاہیے؟ ملتا ہے؟ جواب چاہیے. گنگے نہیں ہونا. ابھی تو ایک بات پڑھی ہے. یسوع کا مزاج کیسا تھا؟ نہیں، ہم نے بائبل سے کیا پڑھا؟ کیا لکھا ہے؟ اس میں گناہ. کس میں؟ یسوع کے مزاج میں، یسوع کے رویے میں گناہ. میرے رویے میں ہے. ہاں، ہم سب نے اپنی بات کرنا. بھائی ناصر، میرے رویے میں گناہ ہے. میں اپنی بات کروں، آپ اپنی بات کریں. جی سر، بولیے. کوئی کہے کہ میرے رویے میں گناہ ہے. یس، ہم نے اس کو سیکھا. زبور 14 پڑھا ہم نے. زبور 53 کے بارے میں اسٹڈی لی. ہاں، رومیو کے خط کے بارے میں اسٹڈی لی. ایک بھی نیکوکار، ایک بھی. تو یسوع کیا ہے؟ یسوع میں گناہ. یسوع کے مزاج میں گناہ. تو بائبل کیا کہہ رہی ہے؟ ہمارا مزاج کس کے ساتھ میچ ہونا چاہیے؟ اگر یسوع کے مزاج میں گناہ نہیں ہے تو میرے اور آپ کے مزاج میں، رویے میں بھی گناہ نہیں ہونا چاہیے. بولو آمین. اگر ہے، اگر میرے رویے میں، آپ کے رویے میں گناہ ہے تو سمجھ جائیں کہ میرا مزاج اور ہے اور یسوع کا مزاج اور ہے. پھر ہم بائبل کے مطابق یہ آیت ہمارے اوپر پوری کون سی؟ ہاں، مزاج والی آیت ہمارے اوپر پوری پھیرے. ہم نے اس آیت کو اپنے اوپر لیا ہے کہ یہ آیت میرے لیے ہے کہ میرا مزاج کس کی طرح ہونا چاہیے. تو یسوع کے مزاج میں گناہ نہیں تھا تو ہمارے مزاج میں بھی بیٹی مہرین گناہ نہیں ہونا چاہیے. گناہ کو چھیڑیں گے بات لمبی ہو جائے گی. دوسری بات پڑھتے ہیں. یسوع کے مزاج میں گناہ. زور سے. یسوع کے مزاج میں گناہ نہیں تھا. میرے مزاج میں، آپ کے مزاج میں، رویے میں بھی گناہ نہیں ہونا چاہیے. ہونا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ گناہ خدا سے دور کر دیتا ہے. گناہ خدا سے، گناہ ہمیں برہنہ کر دیتا ہے. گناہ ہمیں گمراہ کر دیتا ہے. گناہ ہمیں ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے. اور یسوع کی زندگی میں گناہ، تو میری اور آپ کی زندگی میں بھی گناہ. پادری صاحب کو کیڑیاں گلاں کر رہے ہو؟ کیڑا شخص دنیا تے پاک صاف ہے دسو؟ ارے بھائی، بائبل کہہ رہی ہے کوئی بھی نہیں ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسی اپنا مزاج یسوع ورگا بنائیے نا. ہمیں بنانا چاہیے. یس، ہمیں بنانا چاہیے. بے شک دنیا میں کوئی مبرہ نہیں ہے، لیکن ہمیں بننا تو اپنے استاد جیسا چاہیے. بننا چاہیے. ہمیں بننا تو اپنے مالک جیسا چاہیے. ہمارا مزاج ہمارے مالک جیسا ہونا چاہیے. ہونا چاہیے. ہمارا مالک یسوع مسیح. بولو بری آمین. عادتیں چھوڑ کے اچھی عادتیں. ہیلیلویا. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اس میں گناہ نہیں تھا. آگے پڑھیے بیٹی. اور نہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نکلی. دوسرے نمبر پر، نمبر 1 پر، یسوع کے مزاج میں گناہ بولیے. یسوع کے مزاج میں گناہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات بھی نہیں نکلی. کس کے منہ سے؟ ہمارا مزاج کس کی طرح ہونا چاہیے؟ کہ یسوع کے منہ سے کوئی مکر کی بات، یعنی بری بات نہیں نکلتی. نہیں نکلتی تھی. یسوع کے مزاج میں مکر نہیں تھا. اس کی زبان میں مکر نہیں تھا. تو ہمارے مزاج میں آج کیا ہے؟ ہماری زبان سے آج کیا کیا نکلتا ہے؟ انسان بہت کچھ بول جاتا ہے. ہونا کیا چاہیے؟ نہیں ہونا انسان کو بولنا کس کے جیسا چاہیے؟ کون بولے گا؟ یسوع جیسا. کیونکہ یسوع جب بھی بولا ہے سچ بولا ہے. اور جب بھی سچ کھلا ہے تو آگ لگی ہے. کیونکہ سچائی برداشت نہیں ہوتی. سچائی برداشت. کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ جب تم سچائی تم کو آزاد کرے.
हालेलुया, बोलिए हालेलुया। बेटी आपको समझ आ रही है क्या बात हो रही? हमारा मिजाज किसकी तरह होना चाहिए? दो बातें देखी, उसमें गुनाह, किसमें? मेरे मिजाज में, आपके मिजाज में भी गुनाह नहीं होना चाहिए। उसके मुंह से कोई मकर की बात, किसके मुंह से? मेरे और आपके मुंह से भी मकर की कोई बात है। आगे पढ़ेंगे नंबर 3 पर। यीशु का मिजाज कैसा था? पढ़िए बेटी। ना वो गालियां खाकर गाली ना वो गालियां खाकर किसी को गाली। कौन है वो? कौन है वो? यीशु मसीह गालियां खाकर भी किसी को गालियां, बहना दी, यीशु मसीह गालियां खाकर भी किसी को गालियां नहीं देता था। हमारा मिजाज कैसा है? हमें कोई एक गाली निकालता है माँ जी, दो दो असी तो फिर पूरी केसट चला देगी। हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं। यीशु को कितनी गालियां निकाली गई, यीशु के ऊपर बहुत सारे बुरे बुरे बोल बोले गए, लेकिन यीशु मसीह ने गालियां खाकर भी किसी को बदले में गाली। ये यीशु का मिजाज बता रहा है। किसका मिजाज है? कि उसे गालियां पड़ रही हैं, उसने पलट कर जवाब। आज जितनी देर तक असी जवाब ना दे दईए, सानू रात ਨੂੰ नींद नहीं आती। उन्हें मैनू गाल कढ़ी सी, ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ गाल ਦਾ। उन्हें मैनू गाल क्यों करनी? अरे बहन, अरे भाई, यीशु का मिजाज चेक कर, यीशु के मिजाज को पढ़ कर देख। यीशु गालियां खाकर किसी को गाली नहीं देता। हालेलुया। और मेरा और आपका मिजाज किसके साथ मैच होना चाहिए? किसके साथ? 3 बातें हमने देखी। यीशु में गुनाह, मुझ में भी गुनाह, आप में भी गुनाह। यीशु के मुंह से कोई मकर की बात नहीं निकलती थी, हमारे मुंह से भी कोई मकर की बात नहीं निकलनी चाहिए। फिर ये हमारा मिजाज यीशु के मिजाज के साथ मैच होगा। और तीसरे नंबर पर, यीशु गालियां खाकर किसी को गाली नहीं देता था। और हमें भी आज क्या करना? लोग आज गालियां निकालते कि नहीं निकालते? अच्छा, जो निकालते उन्हें बड़ा गुस्सा लग रहा है, पादरी साहब शायद साड़ी गल कर, लेकिन ये बाइबल है, ये बाइबल सुना रहा हूं मैं आपको। बाइबल गालियां निकालने से मना करती है, कि इजाजत देती है। जो गालियां निकालता है उसका यीशु के साथ कोई रिश्ता नहीं है। वो यहाँ पर बैठा कि पादरी क्यों ना हो, वो कलीसिया में बैठा कोई भी क्यों ना हो, अगर वो बंदा या बंदी, वो बेटी गालियां निकालती है, तो उसका यीशु मसीह के मिजाज के साथ कोई भी कनेक्ट है, वो यीशु से कोसों दूर है। क्योंकि यीशु के मिजाज में गालियां नहीं है। यीशु के मिजाज में गाली नहीं है, बल्कि यीशु के मिजाज में बर्दाश्त है, गाली को बर्दाश्त करना है। वो कहता तेरे कोई गाल कढ़ जाता है तो बदले चे नहीं कि तू भी उन्होंने गाल कढ़, बल्कि बर्दाश्त कर, इसका अजर उसे खुदा देगा, तू चुप रहना है। लेकिन आज माओं की हालत ये है, मावा अपनी सकी औलाद को गालां कढ़ रही होंदियां, सुबह सुबह उठ के बरकत देने की बजाय लानता पा रही होंदियां। ये माओं की हालतें हैं। तो मैं सही कह रहा हूँ? जो माएँ ये करती हैं, अपने बच्चों पर लानते डालती हैं, अपने बच्चों को गालियाँ निकालती हैं, वो माओं का, उन बहनों का यीशु मसीह के साथ कोई भी ताल्लुक है। सो मेरे अजीजों, यीशु गालियां खाकर भी गाली नहीं देता। तो मेरा मिजाज, आपका मिजाज कैसा होना चाहिए? तो यीशु का मिजाज कैसा था? नंबर 3, गाली खाकर भी यीशु गालियां। आज हालत चेक करें अपनी कि हमारा मिजाज कहाँ है और यीशु के मिजाज का लेवल कहाँ। हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है, कलीसिया के अंदर आज बर्दाश्त नहीं है। हम यीशु को अपना भी कहते हैं, लेकिन यीशु की मानते भी नहीं है। गालियां निकालते रहते हैं, बुरे अल्फाज निकालते रहते हैं, और ये आखिरी ज़माने की निशानी है। आखिरी ज़माने की क्या है? कि लोगों के मिजाज दुरुस्त नहीं होगा। ये आखिरी ज़माने की निशानी है कि लोगों का मिजाज दुरुस्त नहीं हो, उखड़ा या मिजाज होएगा लोगों का। आइए पढ़ लेते हैं, मेरे साथ हवाला निकालिए। दूसरा तिमोथियस 3 बाब की 3 आयत पढ़िए, क्या लिखा है? दूसरा तिमोथियस 3 बाब की 3 आयत पढ़िए बेटी, क्या लिखा है? पहली आयत से पढ़िए।
हाँ लेकिन ये जान रख आखिर जमाना में लेकिन ये जान रख कि आखिर जमाना में बुरे दिन आएंगे। कौन से दिन आएंगे? आज कौन सा जमाना चल रहा है? आखिरी जमाना नहीं चल रहा, आज आखिरी जमाना चल रहा है, आज एंड टाइम चल रहा है। तो बाइबल कहती है कि आखिरी जमाना में दिन कौन से होंगे? बुरे दिन। कौन से होंगे? आज हम कौन से दिनों में जिंदगी गुजार रहे हैं? बुरे दिनों में जिंदगी गुजार रहे हैं। आखिरी जमाना भी चल रहा है और दिन भी कौन से चल रहे हैं? बोलिए, दिन भी कौन से चल रहे हैं? और बुरे दिनों में होगा क्या? आखिरी जमाने में क्या क्या निशानियां होगी? निशानियां सुनिए जरा। नंबर 1 पर क्या लिखा है? क्योंकि आदमी खुदगर्ज नंबर 1 पर आदमी क्या होंगे? आज आपको खुदगर्ज नजर आते हैं? खुदगर्ज किसे कहते हैं? अपनी गर्ज के लिए। मेरा काम सीधा होना चाहिए, दूजे का भावें बिगड़ता है ते मेरा काम सीधा होना चाहिए। हर बंदा आज अपने अपने बारे च नहीं सोच रहा, हर बंदा आज अपने घर के बारे च नहीं सोच रहा। यीशु ने अपनी सोची थी। यीशु ने किसके बारे में सोचा? सबके बारे में सोचा। सबके बारे में सोचा या नहीं? यीशु ने सबके बारे में सोचा। आज हम अपने बारे में सोचते हैं। लोग खुद गर्ज होंगे। नंबर 2 पर क्या निशानी होगी? पढ़िए। जरदोस्त जरदोस्त। जरदोस्त कहते हैं, जर कहते हैं पैसे को। पैसे को दोस्त बनाने वाले होंगे। आखिरी जमाना की ये निशानी होगी। लोग क्या होंगे? पैसों को दोस्त बनाने वाले होंगे। बच्चों साहब, लोग क्या होंगे आखिरी जमाना में? पैसे को दोस्त रखने वाले होंगे, पैसे को अजीज रखेंगे। आज ऐसा चल रहा है। हमारी बहनें, हमारी माएँ चर्च में आ जाती हैं, लेकिन हमारे जो मर्द हजरात हैं वो चर्च में आना पसंद है, क्योंकि उन्होंने दिहाड़ी लगानी है, उन्होंने अपने बीवी बच्चे पालने हैं, क्योंकि उनको उनके माइंड में शायद ये है कि बीवी बच्चों को हम पाल रहे हैं। खुदावन पा रहा है। आप नहीं पा रहे भाई, ये उस मालिक की करम नवाजी है। अगर उस मालिक ने आपको सेहत दी है तो यही उसकी बड़ी करम नवाजी है। अगर आपको वो चारपाई पर डाल दे कमा सकते हैं? नहीं कमा सकते। लोगों का आज पैसे से ज़्यादा प्यार है, और ये आखिरी ज़माने की निशानी है कि लोग आखिरी ज़माना में पैसे को दोस्त बनाएंगे, पैसे को ज़्यादा कमाने की कोशिश करेंगे। और आज ऐसे चल रहा है, दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चर्च में ऐसा चल रहा है, 12 की कलीसिया में ऐसा चल रहा है। मर्द आज चर्च में आना पसंद नहीं करते, खवातीन लातादाद चर्च में आ जाती हैं, मर्द नहीं आते, क्योंकि मर्द क्या कमा रहा है? दोस्ती है पैसे से। पैसा नहीं होगा, आटा कहाँ से आएगा? अरे आटा वो दे देता है। वो एलिया की परवरिश कौवों के जरिए से कर सकता है। वो एलिया के ऊपर एक कौवे को मुहैया कर देता है। एलिया इंसान नहीं था? हम इंसान नहीं है? अगर वो एलिया के ऊपर कौवे को लेता है, कौवा उसे रोटी भी ला कर देता है, कौवा उसे बोटी भी ला कर देता है। एलिया के लिए हो सकता है, हमारे लिए नहीं हो सकता। हमें एलिया बनना पड़ेगा। और एलिया क्या था? एलिया हमेशा खुदा की हजूरी में झुकने वाला शख्स था। आज हम खुदा की हजूरी को छोड़कर पैसा कमाने के चक्करों में। आखिरी ज़माने की निशानी क्या होगी? लोग ज़र दोस्त होंगे, लोग पैसे को प्यार करने वाले होंगे। आगे पढ़िए बेटी। शेखीबाज लोग शेखीबाज होंगे। आखिरी ज़माना की ये निशानी होगी। आगे मगरूर मगरूर होंगे। लोग आखिरी ज़माना में क्या होंगे? है या नहीं? वो मेरे घर नहीं आती तो मैं उनके घर नहीं जाना। ऐसा है कि नहीं? लोग मगरूर हो चुके हैं। लोगों के अंदर मगरूरी की बदबू पाई जा रही है। तो मगरूरी नहीं होनी चाहिए। हम आखिरी ज़माना में रह रहे हैं, लेकिन आखिरी ज़माना में ये निशानी, जो मगरूरी वाली निशानी है, ये हमारे अंदर पूरी नहीं होनी चाहिए। हमें मगरूर नहीं बनना। पढ़िए। बदगो बद को होंगे। आगे माँ बाप के नाफरमान है या नहीं? आज औलादे माँ बाप की नाफरमानी है या नहीं? बोले तो सही, है या नहीं? तो आखिरी ज़माने की ये क्या है? आखिरी ज़माने की निशानी। जब आप औलाद को माँ बाप के सामने बोलते देखें तो समझ जाएं कि कौन सी निशानी आखिरी ज़माने की निशानी है। और निशानी क्या है? कि लोग अपने माँ बाप के क्या होंगे? नाफरमान होंगे। अगर आज आपको नाफरमान औलाद नज़र आ रही है तो फिर वो निशानी पूरी हो रही है। हम आगे बढ़ेंगे। पढ़िए। नाशुकर लोग नाशुक्रे हैं या नहीं? खुदा ने इतना कुछ दिया है, नाशुक्री कर रहे, शुक्रगुजारी नहीं करते। सिर्फ मैंने कहा 4-5 घराने हैं जो पादरी साहब को अपने घर में बुलाकर इबादत करवाते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, लेकिन
باقی کہہ سکتے ہیں ہم اسے کہہ سکتے ہیں. آپ کہیں اور میری گل نہ پہ جن بات سے. ہلیلویا. نا شکر. آخری زمانہ میں لوگ کیا ہوں گے؟ اگر آپ کو کہیں ناشکر لوگ نظر آ رہے ہیں تو سمجھ جائیں ہم آخری زمانہ میں زندگی گزار رہے ہیں. آگے پڑھیے بیٹی کیا لکھا ہے؟ ناپاک لوگ ہوں گے. لوگ کیا ہوں گے؟ زبان بھی ناپاک ہوگی, آنکھیں بھی ناپاک ہوں گی, کان بھی ناپاک ہوں گے, دل بھی ناپاک ہوگا, بدن بھی ناپاک ہوگا اور روح بھی ناپاک ہوگی. لوگ آخری زمانہ میں کیا ہوں گے؟ ناپاک بھی ہوں گے. آگے بیٹی. تبھی محبت سے خالی تبھی محبت سے خالی ہوں گے. لوگوں کے اندر محبت نہیں ہوگی. آج ہے بتھیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ گئی ہے. کیا پڑ گئی؟ لوگوں کی محبت ٹھنڈی پڑ گئی. محبت سے لوگ خالی ہیں. لوگ مطلب کے لیے محبت کرتے ہیں, جیسے ہی مطلب نکل جائے گا محبت ختم. تو یہ آخری زمانے کی نشانی ہے. آگے پڑھیے بیٹی. سنگ دل لوگ سخت دل ہوں گے. سنگ دل کسے کہا جاتا ہے یا نہیں؟ آج لوگ ہے. تو پھر ہم کون سے زمانہ میں ہیں؟ آخری زمانہ میں لوگ سخت دل ہوں گے. لوگوں نے آج اپنے دل کو سخت کر لیا ہے اور یہ آخری زمانے کی نشانی کو وہ پوری کر رہا ہے. پڑھیے بیٹی آگے. تہمت لگانے والے آگے. بے ضابط تند مزاج تند مزاج, یہ لفظ میں پڑھانا چاہ رہا ہوں. لوگ آخری زمانہ میں کیسے ہوں گے؟ کیسا مزاج ہوگا لوگوں کا؟ ہماری بات کیا چل رہی ہے؟ مزاج کی. لوگ آخری زمانہ میں کیسے ہوں گے؟ تند مزاج کا کیا مطلب ہوتا ہے پتہ ہے بزرگ نائج؟ تند مزاج کیسا ہوتا ہے؟ اکھڑا یا مزاج, بکری کو خراب جی گل کر دینا. تند مزاج, بری گل کر دینا. تند مزاج آخری زمانہ کی یہ نشانی ہے کہ لوگ آخر زمانہ میں کیا ہوں گے؟ تند مزاج ہوں گے. تو یسوع کا مزاج تند تھا؟ یسوع کا مزاج تند. لیکن آخری زمانہ کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے کہ آخری زمانہ میں کیا ہوں گے؟ لوگ تند مزاج ہوں گے. ایک شخص, دو شخص بائبل مقدس میں موجود ہے جن کا مزاج تند ہے. سیکھنا چاہتے ہیں کہ نیند پوری کرنا چاہتے ہیں؟ بھائی ناصر, سیکھنا چاہتے ہیں کہ بند کر دیجیے؟ کتنے لوگ سیکھنا چاہتے ہیں؟ ہاتھ بتائیں. ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح. یسوع کا مزاج کیسا تھا؟ اس کے مزاج میں گناہ نہیں تھا. اس کے منہ سے کوئی مکر کی بات نہیں نکلتی تھی. وہ گالیاں کھا کر بھی گالیاں نہیں دیتا تھا. آمین. آخر زمانہ میں لوگ کیسے ہوں گے؟ تند مزاج. لوگوں کا مزاج کیسا ہوگا؟ آج ہر دوسرے شخص کا مزاج کیا ہے؟ تند مزاج, اکھڑا مزاج ہے یا نہیں؟ ایک پادری کا دوسرے پادری کا مزاج درست نہیں. ایک مبشر کا دوسرے مبشر کے ساتھ مزاج درست ہے. ایک ایلڈر کا دوسرے ایلڈر کے ساتھ مزاج درست ہے. ایک ڈیکن کا دوسرے ڈیکن کے ساتھ مزاج درست ہے. خادم کا کلیسیا کے ساتھ مزاج درست نہیں ہے. کلیسیا کا خادم کے ساتھ مزاج درست ہے کیسا؟ تند ہے. تند مزاج آج چل رہا ہے اور یہ آخری زمانہ کی نشانی ہے. آئیے پڑھتے ہیں کہ تند مزاج والے شخص کیسے ہوتے ہیں. متی کی انجیل اس کا 8واں باب اس کی 28ویں سے پڑھیں گے. آخری حوالہ پڑھ کر آمین کریں گے. بولیے ہیلیلویا. اور سے